الكلمات بمعنى يعني العطف والشفقة على الإنسان. يعني خطا پہ شرمسار ہوں میں اے خدایا گنہگار ہوں میں جان کر بھول کر جو کیا ہے پتا مجھ کو اس کی سزا ہے تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا بس زمانے کو اپنا بنایا
تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی نظر کر، میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے، نیکیوں سے مجھے جوڑ دے تو، پھر میرا رخ ادھر موڑ دے تو، ایسا رستہ مجھے تو دکھا، ہر خطا پہ شرم سار ہوں میں، اے خدایا گناہگار ہوں میں، میرے سجدوں پہ ایسی نظر کر، میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ماؤں سے بڑھ کے ہے پیار تیرا، اور تیرے سوا کون میرا، گر نہ جاؤں مجھے تو اٹھا، ہر خطا پہ شرم سار ہوں میں، اے خدایا گناہگار ہوں میں، جان کر بھول کر جو کیا ہے، ہے پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے، میرے آنسو سوالی ہیں تیرے، گر رہے ہیں یہ دامن بے میرے، اب تو سن لے میری اے خدا، ہر خطا پہ شرم سار ہوں میں، اے Thank you.
इसमें अलग हो जाते मालूम भी नहीं। जागे जन्नत से तुझको खुदा ने चूमा है तुझको मेरे मुस्तफा ने। ऐ हजरे अस्वद तेरा मुकद्दर, ऐ हजरे अस्वद तेरा मुकद्दर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर।
مسجد قبلتین کے پاس پہنچے، مسجد قبلتین تو قبلے والی مسجد جہاں پہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعت والی نماز کو آپ نے دو قبلوں کی طرف جہاں پہ 37 ہجری میں ہجرت کے تیسرے سال اسلام کی دوسری جنگ لڑی گئی، جنگ احد۔ یہ آپ کے الٹے ہاتھ پہ جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ ھذا جبل یحبنا و نحب علی باب من ابواب الجنہ، کہ یہ جبل یہ پہاڑ محبت کرتا ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں کہ ہم یہ پہاڑ جنت کے دروازے پر ہوگا۔ اس کو جنتی پہاڑ کا آپ دیکھ رہے ہیں، اسے جنتی پہاڑ کا نظارہ دیکھ رہے ہیں۔
اسے جنتی پہاڑ بولا جاتا ہے اور اسے حضور محبت سے دیکھا کرتے تھے۔ جنتی پہاڑ ہے یہ، سات سے نو کلو میٹر لمبا چوڑا، تین یا چار کلو میٹر چوڑا ہے یہ پہاڑ۔ تو اسی کے دامن میں یہاں پہ جنگ لڑی گئی تھی، جنگ احد، جس کے اندر 70 صحابہ کرام شہید ہوئے، جو سب کے سب احد کے دامن میں آرام فرما رہے ہیں۔ یہاں پہ جو جنگ لڑی گئی تھی، پر جنگ لڑی گئی تھی، وجہ کیا تھی، اس کا سبب کیا ہوا، اس کی وجہ پہ حملہ کفار مشرکین کے روانگی کی خبر ملی کہ 3000 کی تعداد میں کفار مشرکین، اس مشورے میں اکابر مہاجرین جو عمر دراز صحابہ کرام کے بڑے تھے، مکہ المکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ پاک تشریف لائے ہوئے تھے، چل کر آپ نے لشکر کا معائنہ کیا، جائزہ لیا، وہاں پہ رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی یہ کہہ کر آپ کرام کو حکم دیا کہ ہماری جیت ہو، یہاں ہر حال میں اس مقام کو چھوڑنا نہیں ہے، یہاں سے ہٹنا نہیں ہے۔ بقیہ صحابہ کرام کے ساتھ آپ نے سیدنا حضرت ابی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سنا ہوگا، ان کا لقب ہے، جن کا لقب ہے اسد اللہ و اسد رسول، اللہ اور اللہ کے رسول کا شعر، جبل رومات پہاڑ، یہ ان سے صحابہ کرام کا ہٹا تھا کہ خالد بن ولید اور اکرمہ بن ابو جہل یہ دونوں حضرات پیچھے سے پلٹ کر حملہ کیا، ان کے ناگہانی اور اچانک حملہ سے یہاں پہ 70 صحابہ کرام شہید ہوئے، جو سب کے سب یہاں پہ آرام فرما رہے ہیں۔ یہ جو دیکھ رہے ہیں مسجد الٹے یہاں پہ، 70 صحابہ یہیں پر آرام فرما رہے ہیں۔ یہاں پہ ہم سب کو کرنا کیا، دو کام کرنا ہے، سارے سلام پہنچانا ہے، سلام پیش کرنا ہے۔ جب گاڑی رکے گی آپ نیچے اتریں گے، نیچے اترنے کے بعد ایک مرتبہ درود شریف لیں گے، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ، پھر ایک مرتبہ درود شریف، یہ پڑھتے ہوئے آپ حضرات میرے ساتھ چلیں گے، میں بھی چلوں گا وہاں پہ۔ چچا ہے جیسے کہ جناب امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تین صحابہ کرام ایک جگہ، ایک جگہ 67 صحابہ کرام، 70 صحابہ یہاں پہ شہید ہوئے، جو سب کے سب اسی جالی کے اندر آرام فرما رہے ہیں واحد کے دامن میں۔ تو وہاں پہ پہنچ کر آپ اس طریقے سے کہ اللہ جو میرا قرآن پاک کی طرف اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر 67 صحابہ آرام فرما رہے ہیں۔ پہلے لڑائی ہوتی تھی تیر اور تلوار کی، آقا صلی اللہ علیہ وسلم 50 تیر انداز صحابہ کرام کو، 50 ایسے صحابہ کرام کو جو تیر چلانے میں ماہر تھے، جو اچھے طریقے سے تیر چلانا جانتے تھے، آپ نے ایسے 50 صحابہ کرام کو جبل رومات پہ کھڑا کر دیا۔ یہ پہاڑی ہے جبل رومات، تیر اندازوں کا پہاڑ، بس کے صحابہ کرام کے ساتھ میدان کارزار میں اتر گئے، لڑائی کے میدان میں اتر گئے، یہ پورا لڑائی کا میدان ہے، یہ پورا کلیجہ نکال کر چبانا چاہیے، چبانا سکی تو اس کو بھل جی، اس دلخراش منظر کو دیکھ کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے، اور آپ کے روتے ہی تمام صحابہ کرام رونے لگے، پورا میدان کارزار چکو پکار سے گونج اٹھا۔ یہ دردناک حادثہ اسی جنگ وحد کے اندر پیش آیا، اسی جنگ کے وحد کے اندر ایک مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت ہوئی، مصعب بن عمیر نیٹ ورک نہیں نہیں وہ بہت اوپر گیا، نہیں نہیں اس سے نیچے، سگنل کے نیچے نہیں، ہاں ہاں نہیں نہیں وہ نیچے نہیں، وہ تو اوپر کا ہے، بہت پہلے پہلے والا گھر کے اوپر ہی، اچھا یہ سامنے، ہاں ہاں جو پھٹ گیا بیچ میں، ہاں یہ پہاڑی پہ گھوم کے آتا نا، ایسا گھوم کے پھر آ جاتے تھے، جو پتھر ہے نا جیسے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت امیر حمزہ، آ جائیں سب لوگ، آ جائیں اپنے ساتھ جو ہیں، جو یہ کون سا پہاڑ ہے، ہاں یہاں سے لڑائی کے دوران تیر والے جو صحابہ تھے اسی پہاڑ پہ تھے، یہ کافی لمبا چوڑا مطلب جو پہلے رہا ہوگا، جو اونچا بھی رہا ہوگا، یہ تو برابر کرتے کرتے اونچا کرتے کرتے یہ سب اتنا ہوگا، ٹھیک ہے، گزر ہوا تو وہ آشی بن حرب عیسیٰ کا بات کیا تھا، اسرے سے تو تم ہم کیا بول دو، حمزہ مسجد دو دعاؤں کو قبول کیا، ایک دعا کے بارے میں دربار خداوندی سے کوئی جواب نہیں ہے، یہی سے
پہلے خزرہ بھی نظر آئے گا. آئیے ہم سب مل کر سلام کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام اہل دیار المؤمنین والمسلمین رحم اللہ المستغفرین منا والمستغفرین فإنا ان شاء اللہ بكم لاحقون. میں آنے والی ہے اللہ پاک ان کو دین کا دائی اور سپاہی بنائے. اللہ پاک ہم سب کو اپنے گھر کی زیارت اپنے حبیب کی در کی زیارت بار بار نصیب فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو حج عمرہ کی سعادت بار بار نصیب فرمائے. جب بھی بلائے اپنی رضا اور خوشی کے لیے بلائے. وصلی اللہ تعالی علی محمد وآلہ وسلم. اللہ تعالی علی محمد وآلہ وسلم. بھائی اپنے جو زیارت ہے وہ بڑی سنو بھائی, غور سے سنو. میں سن رہے میں سن رہے کوئی بات کرنے کی آواز آ رہی ہے؟ بولو بولو گے ابھی. جی جی بولیے. اپنے جو یہاں پہ زیارت ان قبروں کی زیارت کرنا اور ان کو پڑھ کر ثواب پہنچانا, ٹھیک ہے بھائی؟ جب سب جمع ہو گئے اکٹھا ہو گئے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سبوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے سے دشمن کی ایک فوج ہے جو تم پر حملہ, ان کے جانب سے جو ایذائیں اور تکلیفیں پہنچائی جاتی تھی, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم تھا صبر کا. لے گیا اور مکہ سے ابو جہل کو خط لکھا کہ تم جس غرض سے آئے تھے, تم جس مقصد سے آئے تھے, تمہارا مقصد مشرکین ہزاروں کی تعداد میں تھے, سب کے سب جنگی ساز و سامان سے ہتھیار سے لیس سے ادھر, تاکہ اس 300 کے باقی نہ رہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دربار خداوندی میں دعا کی کہ اللہ اگر آج 300 قسم ملائکہ جنگ بدر میں انسانی شکل میں کفار و مشرکین سے قتال کر رہے تھے, اللہ پاک نے فرشتوں کو جہاد کی تعلیم دی جس کا تذکرہ قرآن پاک میں ہے, فضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم كل بنان, کہ پہلے اس کے سر کو تن سے جدا کرو پھر اس کے پاؤں کو کاٹ دو. یہ تعلیم اللہ پاک نے فرشتوں کو جہاد کی دی. اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ اللہ پاک نے صحابہ کرام کی جماعت کو کفار و مشرکین کی جماعت پہ غلبہ عطا فرمائی, فتح دو صحابہ کا بدلہ لیں گے. بدلہ لینے کے غرض سے اور بورڈ کے آگے میں لکھیں گے قریب میں نیچے میں کالے کر سے پتھر سے بنی ہوئی گھری جگہ ہے, یہاں پہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا خیمہ تھا نیچے میں, اور سامنے میں یہ سفید کلر کی جو بڑی سی مسجد ہے جامع الخندق کے نام سے, پہلے یہاں پہ چھوٹی چھوٹی مسجد تھی, مسجد اسی جگہ پہ اسی مقام پہ جہاں پہ صحابہ اکرام کے خیمے تھے, ان چھوٹی چھوٹی مسجد کو شہید کر کے ایک بڑی سی مسجد بنا دی گئی ہے جامع الخندق کے نام سے. سیدھے ہاتھ پہ دیکھ لیں دائیں طرف, پتھر جو ہے وہاں سے اڑتے ہوئے پتھر جو ہے کفار مشرکین کے خیمے میں جا رہے ہیں. یہ بھی اللہ کے صحابہ کی جلیل القدر تھی, تمام کے خیموں کو الگ الگ جو ہے منتقل کر دیا گیا, اور یہاں مدینہ کی بسی اس طرف وہاں سے مدینہ کا مدینہ کی فاض کہ 10,000 کی تعداد میں کفار مشرکین آپ نے اپنے جانساؤں سے مشرقی سے لڑائی لڑے, کہاں پہ لڑائی لڑے؟ اس حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے جو کہ فارس کے رہنے والے تھے, انہوں نے مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ ہمارے ملک فارس میں جب کسی ملک سے لڑائی ہوتی ہے
کو ہمارے یہاں کا دستور خدائی کا حکم صادر فرما دیا. خندق کی کھدائی کے دوران ٹھنڈی کا موسم تھا, قحط سالی کا زمانہ تھا, صحابہ کرام بھول چکے تھے اور دو رکعت نماز ابھی باقی تھی. آپ اپنے چہرے انور کو بار بار اوپر کی طرف آسمان کی طرف کر رہے تھے اور وہی کے منتظر تھے کہ کاش کے اللہ پاک قبلہ کی سلمان فارسی کے نام سے جانتے ہیں. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرنے پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ تم اپنی آزادی حاصل کر لو. ان سے آگے کا یہ حصہ ہے, آگے چل کر اڑتے ہی ہاتھ میں دیکھیں گے, ادھر بڑی سی مسجد آپ کو نظر آئے گی, ہرے کلر کی مینارے والی, حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامی اسم گرامی آتے ہی آپ تمام حضرات کے ذہنوں کے اندر حضرت اسلام لانے کا واقعہ گردش کرنے لگا ہوگا کہ جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کیے, ان کے اوپر ظلم و ستم کا دروازہ کھول دیا گیا تھا, طرح طرح سے ان کے اوپر ظلم و ستم کیا رہا تھا. جز اقرار یہ ہماری جوتاری نواں دوا ہے, یہ علاقہ کہلاتا تھا بنو نجار کا علاقہ, یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیحال کا علاقہ. جب آپ قبا سے مدینہ پاک کے لیے روانہ ہوئے, جمعہ کا دن تھا, آپ محلہ بنو سالم اور بنو نجار کے علاقہ سے ہوتے ہوئے مدینہ پاک تشریف لے گئے. یہ مسجد جمعہ کہلاتی ہے. جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم قبا سے مدینہ پاک کے لیے روانہ ہوئے, جمعہ کا دن تھا, آپ محلہ بنو سالم اور بنو نجار کے علاقہ سے ہوتے ہوئے مدینہ پاک تشریف لے گئے. یہاں پہ مغدی کی ضرورت ہے, صرف ہم دو رکعت نماز ادا کریں گے, اللہ پاک مقبول عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے. تو دو رکعت تحیت المسجد کی نیت سے نماز ادا کریں گے آپ حضرات, اور یہاں پہ آپ حضرات اپنی دعاؤں میں اپنے عزیز و اقارب کو, دوست احباب کو, رشتہ داروں کو, ملنے جلنے والوں کو بار بار نصیب فرمائیں. دوسرے دن جب حضرت اللہ تعالیٰ کا کھانا پہنچانے جاتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حالت کو دیکھ کر پوچھا, اسما یہ کیسا ہوا؟ لیکن پھر بھی دیکھیے قربان فرما دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل جب اپنے پہاڑ سے اتر رہی تھی, لیکن وہ تو میرے اترنے والے تھے. فرمایا اسماء نے پیٹا ہے, آپ کو کسی نے تکلیف دی ہے, بتاؤ وہ کون تھا؟ حضرت اسماء رو پڑی اور فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کل میں جب آپ لوگوں کو کھانا دے کر جا رہی تھی, اس وقت ملعون ابی لہب ملانا مجھے, اور اس نے مجھے تکلیف دے دی, لیکن میں نے آپ لوگوں کا پتہ نہیں بتایا. وہ بھی قربان کیا اور اپنے بچوں کو بھی قربان کیا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے ہجرت کے لیے جب مکہ سے نکلے ہیں, اور آپ کو جب محاصرہ کیا گیا تھا, تو آپ نے قرآن کی آیت پڑھی تھی, وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. مٹی پھینکتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مٹی جھونکتے ہوئے ان کی آنکھوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نظروں کے سامنے گزرے, لیکن کسی کو پتا نہیں چلا. یہ ہے قرآن کی طاقت. حضرت اسامہ بن لادن کو آپ لوگ جانتے ہو؟ ارے بھائی جانتے ہو کہ نہیں؟ تو ہمارے جو ماموں ہیں مولانا یونس صاحب تراوا جو ہے, حضرت اسامہ بن لادن ان کی فوج کا جو ہے محاصرہ کیا گیا, حضرت مولانا نبی زمان صاحب کے خلیفہ انجینئر عبد المنان صاحب جو حرم میں باب العمرہ یا باب عبداللہ کے قریب بیٹھتے ہیں نیچے, ان سے معلوم کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ وہ جو افغانی بیٹھا ہے, اس کہا کہ آپ حضرت کے خاص ہو, کہا کہ جی, کہا کہ بتاؤ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ ہم نے سنا ہے کہ طالبان کے 40 کمانڈر مارے گئے, اور کہا کہ یہ تو جھوٹی بات ہے, بلکہ ہمارے 40 کمانڈروں نے ان کے 40 کمانڈروں کو ختم کیا. اور حضرت اسامہ بن لادن اسی وقت یہ آیت پڑھتے ہوئے نکلے, کسی کو نہیں معلوم کہ وہ یہاں سے نکل گئے. یہ اسی خواب کی تعبیر تھی. اسی لیے آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ تاثیر رکھی ہے. ہمیں ہمارا صرف یقین اللہ پر ہونا چاہیے. ابھی ہماری جو دوسری زیارت ہے وہ
حج کے جو 5 دن ہیں جس کا لوگوں کو اور تمام لوگوں کو اور ہمیں بھی انتظار ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ حج اور بار بار حج میں جو ہے تمام حجاج اکرام جو ہے غروب سے مغرب سے پہلے پہلے یہاں پہنچنا ہر ایک کو ضروری ہے، اگر کوئی نہیں پہنچا تو اس کا حج نہیں ہوگا، یہ حج کا سب سے بڑا اور اہم دن ہے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوم عرفہ کے دن تشریف لائے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی کی کوہان پر بیٹھ کر صحابہ کو گواہ بنایا کہ صحابہ کیا میں نے آپ کو اس دن میں نے آپ تک اس دین کو نہیں پہنچایا، صاحب اکرام نے فرمایا کہ نہیں آپ نے تو ہمیں اس دین کو پہنچا دیا، فرمایا کہ گواہ ہے نا کہ میں نے آپ تک اس دین کو مکمل کر دیا۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ہم جو ہے عرفہ میں ایک مسجد ہے مسجد نمرہ، اس کی فضیلت یہ ہے کہ وہاں پر اگر کوئی ظہر اور عصر اگر اس مسجد میں کوئی نماز ادا کرے تو جمع بین الصلاتین کے طور پر ادا کرے گی، ظہر اور عصر ایک امام کے پیچھے، اور یہ مسجد بھی پورے سال بند رہتی ہے، صرف اسی دن مسجد کو کھولا جاتا ہے۔ رائٹ سائڈ میں ایک بڑا بورڈ ہے عرفات سٹارٹس ہیئر، جہاں سے دیکھو یہ دکھا سب کو جی، یہاں سے اب عرفات شروع ہو جائے، عرفات کا میدان ہے، یہ جو جھاڑ وغیرہ لگے ہوئے یہ تمام یہ پورا عرفات کا میدان ہے، یہ میدان کا منظر جو ہے اس کی روحانیت اور اس کی نورانیت صرف اور صرف ایک ہی دن، اور اس کی فضیلت صرف ایک ہی دن یوم عرفہ کا نویں دن حج، اس کے علاوہ پورے سال بیٹھو گے تو کوئی فضیلت نہیں حاصل ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی اس فضیلت میں اور تمام کو بار بار اس فضیلت میں شامل کرنا۔ پہلے جب ہمارے بوڑھے حج کرنے آتے تھے اس وقت تو جو ہے یہ پورا چٹیل میدان کی طرح تھا، اس وقت جو ہے جھاڑ وغیرہ نہیں تھے، یہ تو ہمارے ایک گجراتی برادری کے ایک شخص ہے مہتا گاؤں، مولانا مہتا کہتے نا، مہتا گاؤں کے ایک بوڑھے تھے جو اس وقت آئے تھے وہ، اور انہوں نے جو ہے وہ نیم کا جو درخت نظر آ رہا ہے یہاں پر عرفات میں، دیکھیے آپ کے دانی طرف نیم کے درخت تھے، تو یہ درخت کے بیج انہوں نے لگائے تھے اس وقت، اس وقت جو ہے جب حج کے لیے تشریف لاتے تھے تو ایک مہینہ دو مہینہ تین مہینہ آپ کو یہاں رہنے کی اجازت ملتی تھی اس دونوں، اب تو صرف 40 دن یا 45 دن میں رہنے کی اجازت ملتی ہے، اس وقت تین تین مہینہ لیتے تھے لوگ، انہوں نے جو ہے وہاں پہ پر بیٹھ کر 5.5 گھنٹہ دعا مانگی تھی اس امت کے لیے، وہاں جا رہے ہیں انشاءاللہ۔ کسی میں زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے، حفاظت کرو اپنے ایمان دی کی، زمانہ وہ ایسا۔ مولانا صاحب ادھر دیکھیے،
پا رہا ہے محبت کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام انہیں تو کہ خادم تمہارا سعید آ رہا ہے کہ خادم تمہارا سعید آ رہا ہے وہاں جا رہا ہوں تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ کے لیے آئے تھے تب سے یہ پہاڑ ویسا ہی ویسا ہے آپ کے رائٹ سائڈ اور سامنے کی نظر میں لیفٹ سائڈ میں جو پہاڑ پھیلا ہوا ہے یہ وہی پہاڑ ہے ہم آگے کی طرف سے جائے گی انشاءاللہ زیارت کرے گی اس کی یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پر آسمان سے فرشتے اترے تھے اسی پہاڑ پر اللہ کے آسمان سے فرشتے اترے تھے یہ پہاڑ ابھی بھی ویسا ہی ہے اس دیوار کے پیچھے جو ہے شہداء بدر کی قبریں ہیں کہ اسلام کی جو پہلی جنگ ہوئی جنگ بدر اور اس کے پیچھے جو پہاڑ ہے وہ جبل توبہ ہے اور صحابہ جتنے شہید ہوئے تھے اس جنگ میں ان کو یہیں پر دفن کیا گیا ہے اور فرشتے اترے تھے جو وہ دوسرا پہاڑ ہے تھوڑا سا پیچھے لے لو نقشے کے پاس یہی تھا پورا بس بس یہ دیکھو یہاں پہ پورا نقشہ بنا ہوا ہے آ رہا ہے تو میرے کو سینڈ کر دینا بھائی میں گروپ میں سب ڈال دوں گا سب کو مل جائے گا ابھی ڈالے گا بھائی جلدی ڈال ابھی نے پہلے میرے کو ایڈٹ تو کر لے دو مولانا صاحب تھوڑا دھیرے کرنا میں ریکارڈ کو اوپر بھی لو وہ ریکارڈنگ کیا نا وہاں کا پیچھے کا ہاں دھیرے کرو بھائی اپ تو
یہ پورا جنگ بدر کا میدان تھا، یہ پورا جنگ بدر کبرا، اس کا پورا نقشہ بنا ہوا ہے کہ کیسے ان لوگوں نے ترتیب بنائی تھی. گاڑی گھومے گی ہم قریب سے، دیکھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، شہداء بدر لکھا ہوا ہے، بس وہیں پر شہداء بدر کی قبریں ہیں. وہی تو روک دو نا حضرت، دو منٹ روکو، آپ مسئول ہیں، بعد میں کوئی مسئلہ بنے گا. بھائی وہ لوگ ہے نا گاڑی میں، ایک دو جن ہے، اپنی پوری گاڑی نیچے اترے گی نا پکڑا جائے گی سر، یہاں بہت اسٹرکٹ ہے معاملہ. وہ تو بھاگ کے کہیں بھی جا سکے گی، گاڑی میں بیٹھ سکتے، اپنی پوری گاڑی ایک ساتھ تھوڑی بیٹھ سکے گی اتنے سارے لوگ. یہاں بیٹھ کر دیکھ لیجیے، سامنے مقبرے ہے لیفٹ سائڈ میں. اب جنگ بدر کہاں ہوئی تھی اور کہاں فرشتے اترے تھے، سامنے کا جو لیفٹ سائڈ میں جو پہاڑ دکھ رہا ہے وہاں سے بھی گزرے گے جاتے ہوئے ایک مطلب افیس ہے سامنے لیفٹ سائڈ میں جو کی بلین ہے. جب اللہ کا حکم نہیں تھا تب اس طرف منہ دیکھ کر نماز پڑھی جاتی تھی، پھر جب اللہ تعالیٰ کا حکم آیا تب اس طرف منہ کر کے نماز پڑھی گئی، تب اس سے اس مسجد کا نام رکھا گیا مسجد کی بلین، کیونکہ یہاں پر دو طرف دیکھ کر نماز پڑھی جاتی تھی، اس لیے اس مسجد کا نام ہے مسجد کی بلین. کا نام ہے مسجد قبلین. پہلے اس طرف دیکھ کر نماز پڑھی جاتی تھی، پھر جب اللہ کا حکم آیا تب قبلے کی طرف دیکھ کے نماز پڑھی گئی، اس لیے اس کا نام ہے مسجد قبلین. اس کی صرف اتنی نشانی باقی رہ گئی ہے، پہلے اس طرف دیکھ کر نماز پڑھا جاتا تھا. اور اب جو ہم نماز پڑھتے ہیں اس کا نام ہے بیت اللہ، بیت اللہ کی طرف دیکھ کر نماز پڑھی جاتے ہیں. جو پہلا دیکھ کر نماز پڑھی جاتی تھی اس کی صرف نشانی اتنی بچ گئی. اس کو کیا بولتے ہیں؟ پہلے جو دیکھ کے پڑھتے تھے بیت المقدس جو فلسطین میں پائی جاتی ہے، یہ اس کی چھوٹی سی نشانی بچی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ قبلہ کی نشانی ہے، اور یہ بیت اللہ کی نشانی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. یہاں پر اب دیکھ کے نماز پڑھتے ہیں اس طرف کر کے. دوسرے دن جب حضرت اللہ تعالیٰ کھانا پہنچانے جاتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کی حالت کو دیکھ کر پوچھا، یہ کیسا ہوا؟
لیکن پھر بھی دیکھیے قربانی سے آگے کا یہ حصہ ہے. آگے چل کر اڑتے ہی ہاتھ میں دیکھیں گے ادھر بڑی سی مسجد آپ کو نظر آئے گی ہرے کلر کی مینارے والی. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامی اسم گرامی آتے ہی آپ تمام حضرات کے ذہنوں کے اندر حضرت اسلام لانے کا واقعہ گردش کرنے لگا ہوگا کہ جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کیے ان کے اوپر ظلم و ستم کا دروازہ کھول دیا گیا تھا, طرح طرح سے ان کے اوپر ظلم و ستم کیا رہا تھا. جیسے قرار یہ ہماری جوگاری نواں دوا ہے, یہ علاقہ کہلاتا تھا بنو نجار کا علاقہ, یعنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیحال کا علاقہ. جب آپ قبا سے مدینہ پاک کے لیے روانہ ہوئے جمعہ کا دن تھا, آپ محلہ بنو سالم اور بنو نجار کے علاقہ سے ہوتے ہوئے مدینہ پاک تشریف لے گئے. یہ مسجد جمعہ کہلاتی ہے. جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم قبا سے مدینہ پاک کے لیے روانہ ہوئے جمعہ کا دن تھا, آپ محلہ بنو سالم اور بنو نجار کے علاقہ سے ہوتے ہوئے مدینہ پاک تشریف لے گئے. یہاں پہ پابندی کی سنت ہے, صرف ہم دو رکعت نماز ادا کریں گے اللہ پاک مقبول عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے. تو دو رکعت تحیت المسجد کی نیت سے نماز ادا کریں گے آپ حضرات, اور یہاں پہ آپ حضرات اپنی دعاؤں میں اپنے عزیز و اقارب کو, دوست احباب کو, رشتہ داروں کو, ملنے جلنے والوں کو بار بار نصیب فرمائیں. دیکھ لیے بھائی آپ کے رائٹ سائڈ پہ مسجد نمبر عرفات ہوگی تو حج کو یہ مسجد جو ہے کھولی جاتا ہے. اس وقت جو ہے یہاں پر خیمے لگے جاتے ہیں, بالکل پردے کے جو ہے پردہ ہوتا ہے, شکل میں خیمے بنائے جاتے ہیں حاجوں کے آرام کے لیے. اور کچھ جگہوں پر خیمے نہیں رہے, کوئی اندر نہیں جانا تھا یہ تو اپنے بچے کو ذبح کرنے جا رہا تھا, اور اتفاق کو ایک بچے کو ذبح کرنے کا حکم دیا جا رہا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام تو السلام نے رسی لیا اور چاقو لیا, حضرت راجا علیہ السلام تو السلام نے فرمایا کہ آپ اسے وہاں پر کنکری مارتے ہیں, سات کنکری مارتے ہیں. پھر تھوڑا سا آگے جاتے ہیں دوسرا شیطان, کوئی بھی وہی گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح اللہ کے حکم سے ان کو نافرمانی پر لے آئے. بچے کی محبت تو دل میں ہوتی ہے, ہر ایک کو اپنے بچے کو لے جا رہے ہیں. اب تیسرا شیطان, کسی شیطان کو کنکری مارنے کی بات اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر اس جگہ پر پہنچتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بچے سے کہتے ہیں, حضرت آجا علیہ السلام سے تو اس وقت یہ کہا تھا کہ رب سے ملاقات کرنا ہے, کسی بڑے سے ملاقات کرنے لے جا رہا ہوں. یہ کہا کسی بڑے سے ملاقات کرنے لے جا رہا ہوں. جب اس مقام پر پہنچتے ہیں جہاں ذبح کرنا ہے, حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو سب پتہ چل جاتا ہے. فرمایا کہ ابو جان, کیا اللہ کا حکم ہے, میرے رب کا حکم ہے. ایک بچہ کہہ رہا ہے اپنے باپ سے, ایک چھوٹا سا بچہ صلاح و السلام انہیں ذبح کرنے کے لیے لٹاتے ہیں, اور جب چھری پھراتے ہیں تو دیکھتے ہیں بعد میں کہ اس کی جگہ دمبا رکھا ہوا تھا اور دمبے کو آپ نے ذبح کیا. یہ وہ قربانی کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ تو آزماتے ہیں اپنے بندے کو, لیکن بندہ اگر ناشکری کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ نعمت اسے چھین لیتے ہیں, لیکن اگر وہ شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس نعمت میں اضافہ فرماتے ہیں. آج عالم اسلام پر ایسے حالات ہیں کہ
لیفٹ سائڈ میں دیکھ لیجیے مسجد نمرا نظر آ رہی ہے مکمل طور پر. عرفات کا میدان کا کچھ حصہ اور مسجد نمرا نظر. ارے دیکھی نہیں دیوار آپ لوگوں کو نظر آئی؟ یہ جو یہ دیوار جو ہے وہ دیوار کو جانتے ہو چاہتا ہے کوئی اس دیوار کو لینا چاہتے ہو تو بولو دلا دیتے آپ کو. اس کو کہتے ہیں نہر زبیدہ. نہر زبیدہ اس کا واقعہ یہ میلا کیا لوگ اپنے جو خیمے ہیں وہ گزرنے کے بعد آپ کو اس کا واقعہ بتلا دے. بہت بڑی نہر ہے. نہر جو ہے وہ شام سے چلی تھی ملک شام سے. اس وقت جو ہے یہ نہر چلی تھی جب یہاں پر پانی نہیں تھا اور حجاج اکرام جو ہے اس پانی سے استفادہ کرتے تھے, کپڑے دھوتے تھے وغیرہ نہاتے تھے اس پانی سے. اس وقت اس طرح ہوٹل وغیرہ کا انتظام نہیں تھا, رہائش کا کوئی انتظام نہیں تھا. حجاج اکرام جو ہے وہ اس پانی سے استفادہ کرتے تھے. اس کے اسے کہتے ہیں نہر زبیدہ. یہ علامت کو ان لوگوں نے باقی رکھا. مسجد مشعر الحرام بمزدلفة. دیکھو آپ کی رائٹ سائڈ میں لوگ حجاج اکرام وضو کر رہے ہیں. یہ پورا مزدلفہ کا عام مطلب دیکھا گیا کہ ہم کہیں سے کوئی چیز اٹھا لیں تو وہاں پہ جو ہے گھڑا ہو جاتا. کنکریاں چنتے وہاں پر آج تک کبھی ایسا گھڑا نہیں ہوا. جس سے کنکر چنتے ویسی کنکر وہی جگہ ویسی موجود ہوتی ہے الحمدللہ. دیکھو آپ کی رائٹ سائڈ میں لوگ حجاج اکرام وضو کر رہے ہیں. یہ پورا مزدلفہ کا عام مطلب دیکھا گیا کہ ہم کہیں سے کوئی چیز اٹھا لیں تو وہاں پہ جو ہے گھڑا ہو جاتا. کنکریاں چنتے وہاں پر آج تک کبھی ایسا گڑا نہیں ہوا. جس سے کنکر چنتے ویسی کنکر وہی جگہ ویسی موجود ہوتی ہے الحمدللہ. سوچا جائے گرام بھی چلتے ہیں ساتھ میں. یہاں سے گاڑی کا سارا جگہ سب بند ہوتا ہے. بس بند رہتا ہے یہاں پر. یہاں سے بینا کے کھیمے شروع ہو ان تمام خیموں میں جو ہے حجاج اکرام آرام کرواتے ہیں. آپ کے رائٹ سائڈ میں لیفٹ سائڈ میں بھی جو ہے خیمے ہیں. یہ پورا مینا ہے اور ان مینا کے خیموں میں جو ہے حجاج اکرام آرام کرواتے ہیں. یہ فائر پروف خیمے ہیں. پہلے جو ہے آگ لگی تھی, جو حادثہ ہوا تھا اس کے بعد تمام طریقہ ایک چھوٹا سا جو ہے مینارے کی طرح آپ کو دیکھے گا پہاڑ.
मैं आप लोगों को बताता हूँ। इस्माइल इस्लाम को वहीं पर लाए थे और वहां ज़बह करना था। ये वो जगह है जहाँ जी उसकी निशानी हम लोगों ने बाकी रखी है। ये वही जगह है जहाँ आदम अलैहि सलाम जमरा था। बिल्कुल समझ में आने वाली बात है, शैतान को कंकरी मारते हुए आप यहाँ पर तशरीफ लाए और हजरत भाई उस वक्त तो ये पूरा पहाड़ था। ये पहाड़ों को तोड़कर रास्ते और बिल्डिंगें बनाई गई और खेमे बनाए गए वहाँ पर। उस वक्त जो है ये पूरा पहाड़ था और आप मुझे वहाँ पहाड़ से मारते हुए आए थे। ये पता नहीं, तो ये पूरे खेमे में चले जाते हैं। उनको कलमा पढ़ना सिखाता है। मुसलमान ना मुसलमान का हज के लिए आया है लेकिन कलमा नहीं आता हुआ। इसी वादी में अल्लाह के रसूल शासन मेहनत करते थे और लोगों को दीन की तरफ बुलाते थे, दीन की दावत देते थे। देखिए अब जमरात जो है बिल्कुल भरी। देखिए आप मेरी लेफ्ट साइड जैसे बस टर्न लेगी तो लेफ्ट साइड में जो सामने जो तंबू नजर आ रहा है करके बिल्कुल उस तरह और वही शैतान है जो पत्थर नजर आ रहा है बीच में वो शैतान इधर है पत्थर। देखिए वो तंबू के नीचे बिल्कुल पतला सा ऐसा खड़ा पत्थर है काले कलर का बिल्कुल नजर नहीं आएगा। थोड़ा सा गौर करोगे तो नजर आएगा अंदर ना। वो तंबू जो है वो तंबू के नीचे। अरे नजर आया वो इंशाल्लाह मैं उसको खोल कर आया होगा आइंदा सलाह होगा तो ठोकूंगा वो तंबू है भाई। काला पत्थर है बिल्कुल नजर नहीं आता लेकिन तंबू के बिल्कुल नीचे इस तरह के तीन तंबू बने हुए हैं। पहला शैतान, दूसरा शैतान, तीसरा शैतान कहा है वो तंबू के बिल्कुल नीचे बीचों बीच। देखो उसके बाद में एक दूसरा तंबू नजर आएगा। देखो ऊपर जो है ना व्हाइट कलर का ग्रिल जैसा बना हुआ है एक दो उसके बाद में तीसरा होगा। तीन शैतान इस तरह लाइन से और ये तंबू में समझ ना ये तो लिफ्ट है। ये लिफ्ट है तीन एक दो तीन जो जाली जैसा बना है ना वो लिफ्ट है। ये देखिए ये राइट और लेफ्ट में नहीं मिला का पत्थर। ये इसमें क्या करते हैं काके मौलाना साहब? अब हमारी जो ज़ियारत होगी वो अगली ज़ियारत है जमीन हो बहुत ही दुरानी महसूस हुई अल्लाह के फजल से। इतना ऊंचा पहाड़ है वो भी इतनी ऊंची कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की गम भी देखा कि बहुत बड़ा फितना उरूज में आएगा और लोग जो है फितनों में बच जाएंगे। गार बताता हूँ कि वो गार कहाँ है। हम खुद जाकर आए वहाँ पर। वो जो पब्लिक जो नीचे उतर रही है और पहाड़ पे देखो शेर की मुंह की तरह एक मुंह फटा हुआ है। देखे इसे नीचे की जाने देखे नजर आया भाई? अरे नजर आया शेर की जाने एक मुंह फटा हुआ है जैसे शेर ने मुंह खोला है। ये देखो ये वाला नीचे के साइड।
वही तो। लेफ्ट साइड में देखिए, हाँ ये साइड में कॉर्नर पे, बिल्कुल कॉर्नर पे ऐसे नीचे उतर के, ऊपर से ऐसे नीचे उतरते हैं तो शेर की तरह एक मुंह खुला हुआ है, बस वहीं पर जो है गार है, पूरा शेर की तरह है, वहीं पर जो है वो गार है। भाई नजर आया वहाँ साकिब साहब, वहाँ इरफान साहब देखे, ताजा देखे, बस वहीं पर हम जा चुके हैं। बिल्कुल जब हम पहाड़ पर चढ़े तो हम समझे कि पहाड़ के बिल्कुल ऊपर है, लेकिन वहाँ से बिल्कुल इस तरह नीचे उतर रहा है और नीचे उतर के भी अंदर गा रहे हैं। जब हम नीचे उतर रहे तो ऐसा महसूस हो रहा था कि अभी गिर जाएगी नीचे, बिल्कुल ऐसा फ्लैट नीचे उतर रहा था। ऐसा भी नहीं कि ऐसा क्रॉस में, क्रॉस में तो आगे चल सकता है, लेकिन ऐसे नीचे उतर रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर इबादत किया करते थे और हजरत सैयदुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपका साथ के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी इबादत में मशगूल थे। यहाँ इबादत करते थे तो खाना लेके आती थी यहाँ। जब हमारे टूर में आए तो उन्होंने बताया कि हमें जब पहले आया था तो जब उस गार में जाके आप रुकू करोगे, जब रुकू करोगे तो आपको बिल्कुल बेतुल्ला नजर आएगा। जो एक मीनारे वाली मस्जिद है आगे राइट साइड वो है मस्जिद, अब भी कोई भी जाएगा उस मस्जिद में तो जिन्नात जो है उसे पकड़ लेगा। पिछले हिस्से लड्डू साहब कहाँ है? जी जी बोला साहब, पहले खुला था ना ये पत्रा ये पब्बी के गुरु को इसके लिए करना पड़ता है, तो क्या करेंगे फिर?
قریب ہو رہا ہے بلندی میں اپنا نصیب ہو رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام کو خبر جا کے دے دو ان کو فرشتوں کے خادم تمہارا سعید ہو رہا ہے کہ خادم تمہارا سعید ہو رہا ہے مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نامِ مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نامِ مدینہ تمہیں کچھ خبر ہے تم نہ دیکھو کہ ہر کس کسی میں زمانہ حفاظت کرو نہیں یار جانے لگا آپ کے رائٹ سائڈ میں آپ کے بس یو ٹرن ہو رہی ہے رائٹ سائڈ میں تھوڑا جلدی بن جاتی ہے سلامی پیش کر لیتے ہیں السلام علیکم تین مرتبہ درود شریف اور کارپور اور درود شریف پڑھ کر آپ ان تمام اپنے بچوں کو بخشتے ہیں اللہ کرم اللہ کرم اللہ
اللہ کرم اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ جشن نم دیتی
चेंज नहीं करा जी भाई, 13 नवंबर की थी तो उसमें वो वापसी में अपन डेट चेंज करें थे। चलिए 4 बजे मत जा, अभी जल्दी जा। قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله تیرے صدقے سے آقا سارے جہاں کو دین ملا قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله
आपकी सुरक्षा के लिए आपसे निवेदन है, कृपया अपने कुर्सी पर बैठे रहें और अब आप अपने मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल